बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद शफीक मुगल साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं और इनकी पेशन गोइयों के हवाले से बात करें तो 80 टू 90% इनकी पेशन गोइयां अभी तक दुरुस्त आई हैं। अब आगे क्या होने वाला है, इमरान खान साहब के हवाले से बात करेंगे, नवाज शरीफ साहब के हवाले से बात करेंगे, तो और अगर सियासत की बात हो, जरदारी साहब की ना हो, तो फिर क्या कहते हैं, सियासत अधूरी सी लगती है, क्योंकि मुफाहमत के बादशाह हैं जरदारी साहब। तो उनसे बात कर, उनके बारे में बात करना भी जरूरी है। और बात करेंगे जी, जिमनी इलेक्शन अभी गुजरे हैं जिसमें नून लीग ने बड़ी अच्छी क्या कहते हैं अक्सरियत से वो जीते हैं। तो वो क्या कहते हैं कि जी, जिसकी हुकूमत वोट उसी के। शफीक साहब से ही बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी। भट्ट साहब, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक हैं? सर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सर आप सुनाएं, क्या हाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, दुआएं आपकी। सर आज फर्स्ट टाइम मैंने आपको अपने पास, अपने सलाम पाकिस्तान पर फर्स्ट टाइम आपका इंटरव्यू है। तो मैं आज चाहता हूं कि जी पहले तो आप खान साहब के हवाले से कोई हमें प्रेडिक्शन करें, और फिर नवाज शरीफ साहब, फिर जरदारी साहब, और फिर पाकिस्तान का फ्यूचर और डॉलर भी पूछेंगे हम। सबसे पहले खान साहब के हवाले से कि खान साहब की आसानियां कब से शुरू हो रही हैं, क्योंकि उनके देखने वाले सबसे पहले खान साहब को देखना चाहते हैं। जी बहुत शुक्रिया भट्ट साहब। जहाँ तक सियासत के मैटर्स हैं, हम डेफिनेटली खान साहब माशाल्लाह बहुत हमारे पॉपुलर लीडर हैं। बहुत से दिलों की धड़कन है, और डेफिनेटली लोग जो है उनको देखना चाहते हैं अपने दरमियान वापस। तो डेफिनेटली हम उन्हीं से बात अपनी शुरू करेंगे। तो एक्चुअली भट्ट साहब, आप देखें कि हम थोड़ी सी अगर बैकग्राउंड देखें तो खान साहब को माशाल्लाह अल्लाह ताला ने इतना जो अरूज दिया है पाकिस्तान में, अगर भट्टो साहब के बाद किसी को सियासी अरूज नसीब हुआ है तो वो मेरा ख्याल है खान साहब है। बल्कि मैं अगर कहूँ कि उनसे थोड़ा प्लस है, तो अगर रिसेंट इस दौर की हम सियासत की बात करें तो खान साहब ने माशाल्लाह जो है ना लाजवाल जो है अरूज कमाया है, लोगों के दिलों में जा बसे हैं, और लोग सुनना चाहते हैं। और माशाल्लाह उनकी शख्सियत भी ऐसी है। हम थोड़ा सा बैकग्राउंड में देखें, जब से उन्होंने क्रिकेट शुरू की 17 साल की उम्र से, जिस भी शोबे में कदम रखा तो उन्होंने पीछे मुड़ के नहीं देखा। मेहनत की, एफर्ट की, स्ट्रगल की, और अपने शोबे में अल्टीमेट कामयाबी हासिल की। क्रिकेट में थी तो अल्टीमेट कामयाबी हासिल की। उन्होंने सोशल वेलफेयर के फील्ड में कदम रखा। शौकत खानम जो है अपने ख्वाब की तकमील की। ठीक है, सियासत में कदम रखा तो एक तवील अरसा जद्दोजहद की। लेकिन आप देखें कि अगर सियासतदान जो है वो इतनी तवील जद्दोजहद के बाद भी अपना वो अल्टीमेट जो ख्वाब होता है, डेफिनेटली किसी भी मुकाम पे प्राइम मिनिस्टरशिप का ख्वाब जो है, अल्टीमेट डेजिग्नेशन पॉलिटिक्स में हासिल करना, बहुत से लोग आए और आके सियासत में गुमशुदा हो गए, गुमनाम हो गए, लेकिन अपना मुकाम हासिल नहीं कर सके। खान साहब की माशाल्लाह खुशकिस्मती भी रही है, और इनकी पर्सनैलिटी भी अल्लाह ताला ने मुकद्दर भी दिया, और इन्होंने जो जिंदगी में टारगेट अपने बनाए उसको अचीव किया। ठीक है, अब यहाँ पे कुछ चीजें हम ये भी देखें कि देखिए अल्लाह ताला ने इनको माशाल्लाह वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के ओहदे से नवाजा। तो इसके साथ आपको हैरान कर देने वाली चीज ये जरूर देखनी चाहिए कि इससे पहले भुट्टो साहब इसी तरीके से आए, करिश्माती शख्सियत थे, आए, छा गए, दिलों में बस गए, वज़ीर आज़म के ओहदे पर पहुंचे, और बदकिस्मती से वज़ीर आज़म के ओहदे से सीधा जेल में गए। ठीक है, ये तकरीबन इस तरह तारीख शायद खुद को दोहरा रही है। खान साहब के केस में भी इन्होंने माशाल्लाह जो है अपना अचीव किया, हाईएस्ट लेवल जो है सियासत में मुकाम जो है मर्तबा हासिल किया, और अब जो है इत्तेफाक ऐसा कि हुकूमत का अपना टेन्योर पूरा नहीं कर सका। मैं समझता हूँ पाकिस्तान की बदकिस्मती भी है कि शायद कोई हुकूमत भी इधर टेन्योर पूरा कर सकती। तो यहाँ से फिर उतरे हैं, तो मतलब अब बदकिस्मती है इस मुल्क की कि जेल में है। तो वो अब लोग डेफिनेटली इसको सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं कि वो कब हमारे दरमियान वापस आते हैं। तो इसको हम तो देख कि हम तो सियारों के हवाले से बात करते हैं, खान साहब का जायचा डिस्कस करते हैं, एस्ट्रोलॉजिकल बात करते हैं। तो खान साहब एक्चुअली इनके सियारे जो है कुछ काफी अरसे से, तकरीबन 2 साल से जो है वो क्राइसिस में थे। खान साहब के जो ट्रांजिटली जो है ना सियारों की पोजीशन, वो इस टाइम बड़ी कॉम्प्लिकेटेड हो चुकी हुई थी जब इनका इक़्तिदार गया है। इसके बाद भी देखें, उसके बाद इनको अगर हम देखें ना तो ये इक़्तिदार में आने के बाद से काफ़ी इनके था कि ये अभी गए जेल में, अभी गए जेल में, ठीक है? तो लेकिन बहरहाल
گھیر گھار کے ان کو مقدمات میں پھنسا کے جیل میں ڈال دیا گیا. تو اب یہ ہے کہ عوام دیکھنا چاہ رہی ہے. تو ابھی میں مزید تفصیل میں جائے بغیر اسی مہینے کی بات کروں تو جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بات چیز ہم سن رہے ہیں کہ شاید کسی لیول پہ مذاکرات شروع ہو رہے ہیں، بیک گراؤنڈ میں مذاکرات شروع ہو رہے ہیں، ڈپلومیسی چل رہی ہے. تو ابھی تو میں یہ کہوں گا کہ یہ مئی کا مہینہ ہمارا جو سٹارٹ ہوتا ہے یہاں سے 20-21 اپریل سے ہمارا جو ہے نا مئی کا مہینہ سٹارٹ ہوتا تھا ایسٹرولوجیکل منتھ. ٹھیک ہے. تو یہاں تو ابھی اس مہینے میں ویری فرینکلی اسپیکنگ یہ بتاؤں کہ ابھی تو ان کو کوئی اس مہینے میں کوئی ایسا ایڈوانٹیج نظر نہیں آ رہا. ہاں بیک گراؤنڈ میں کچھ نیگوسیشنز وغیرہ، انڈر دی ٹیبل ٹاکس یہ چل سکتی ہیں، یہ ان کو فیور کر سکتی ہیں. لیکن اس میں بھی میں ایڈوائز کروں گا اگر انہوں نے اس میں بھی کامیابی کچھ لینی ہے، فیور لینی ہے، تو ان کو تھوڑا اپنے بیانات پہ، اسٹیٹمنٹس پہ، ان پہ ذرا کنٹرول کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. یہ ایکچولی ایسے ہوتا ہے کہ شاید اس سے پہلے بھی کچھ مذاکرات کے معاملات چل رہے تھے تو کچھ اس کے بعد تھوڑے تھوڑے عرصے بعد کوئی ایسی اسٹیٹمنٹ آ جاتی ہیں یا ان کے پارٹی کی لیڈر کی شپ کی طرف سے کوئی نہ کوئی ایسی اسٹیٹمنٹ آ جاتی ہیں جو ان کو جو ہے نا وہ مذاکرات کو یکدم سبوتاج کر دیتی ہیں. تو ابھی بھی اگر آج ہی کی بات کروں میں دیکھوں تو ابھی آپ دیکھیں کہ خان صاحب نے خود بیان دیا ہے کہ مجھے کسی طرف سے کوئی مذاکرات کی آفر نہیں ہے اور میں اس طرح کسی پروسیس میں نہیں ہوں کہ مذاکرات کیے جائیں. تو یہ چیز ہے کہ ابھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ اوپنلی تو یہ اگر ایسے کوئی معاملات چل رہے ہیں تو میرا خیال اس کو اوپن کریں گے بھی نہیں. ڈیفینیٹلی ہر ایک کو فیس سیونگ چاہیے ہوتی ہے. تو یہ ہے کہ ابھی مئی کے مہینے میں یہ جو چل رہا ہے 22 مئی تک ان کو اس حوالے سے کوئی ایڈوانٹیج نہیں ہے، پولیٹیکل ایڈوانٹیج. تو اس حوالے سے ابھی ورکنگ چلے گی، ورکنگ یہ کریں گے. اگر بیک گراؤنڈ میں مذاکرات چلتے رہیں تو ان کو 22 مئی کے بعد سے کچھ ایڈوانٹیج ملنا شروع ہوں گے. لیکن ویری فرینکلی اسپیکنگ میں کہوں کہ ابھی فوری ریلیف نظر نہیں آ رہا کہ خان صاحب ابھی اگلے ہفتے یا اس مہینے میں یا 15 دن میں جیل سے باہر آ جائیں گے، نہیں. لیکن آئیں گے ضرور. خان صاحب ماشاءاللہ میں ان کو یہی اگر کسی ٹائم میری کسی وقت معاملے ان تک میری آواز پہنچے یا ان کے قریبی لوگوں تک تو میں یہی کہوں گا کہ جو ہے نا مطلب اپنی وہ فرم اپنی اس پہ قائم رہیں، اپنی اوپینین پہ. ان کا ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے مقدر بڑا بنایا ہے. یہ اپنے ٹارگٹس اپنی اس پہ قائم رہتے ہیں، اس کو اچیو بھی کر لیں گے. تھوڑا ٹائم ہے، ٹف ٹائم ہے، لیکن یہ اپنی سیاست کو داؤ پہ نہ لگائیں. جیسے میاں صاحب چلے گئے، نواز شریف صاحب مذاکرات کر کے باہر نکل گئے. ٹھیک ہے. تو موقع آیا، دوبارہ آ گئے ہیں، لیکن آپ دیکھیں کہ پھر وہ مقام نہیں ان کو مل سکا. تو وہ ٹھیک ہے. اسی چائنا کا طرح میں خان صاحب جی خان صاحب کے بھی حوالے سے بھی میں اگر اسی طرح بات کروں تو یہ ہے کہ مذاکرات کریں، ضرور کریں، بڑی سوچ سمجھ کے کریں کہ ان کو اپنی ڈگنیٹی جو ہے وہ اس کو داؤ پہ نہیں لگانا چاہیے. اور ان کی شخصیت بھی ایسی ہے وہ داؤ پہ لگائیں گے بھی نہیں. تو اپنی سیاست کو جو ہے وہ آگے رکھیں، مقدم رکھیں. تو انشاءاللہ ان کو جلدی جو ہے رہائی نصیب ہوتی نظر آتی ہے. تو ابھی میں کوئی ٹائم فی الحال کیونکہ سیاست میں کچھ بھی اتار چڑھاؤ ہوتے رہتے ہیں تو اس میں اگر کچھ جو ہے مشکلات آئیں گی تو ان کے اپنے بیانات ہیں. ٹھیک ہے. اپنی سٹیٹمنٹس ہیں اس پہ تھوڑا ذرا قابو رکھیں گے تو انشاءاللہ 22 مئی کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کچھ آپ کو لگے گا، ہم کو فیل ہوگا کہ کچھ جو ہے نا آنے والے وقت میں ان کی کوئی پوزیشنز بن رہی ہیں کہ وہ رہائی کی طرف جانا شروع ہو جائے. اچھا سر، پی ٹی آئی کی بات کریں تو پی ٹی آئی خان صاحب اندر ہیں، پی ٹی آئی کے باہر جتنے بھی لوگ ہیں جو پی ٹی آئی کی سنبھال رہے ہیں تو وہ اپنی جگہ ہر بندہ چیئرمین بنا ہوا ہے اور پی ٹی آئی کا یعنی کہ اپنے آپ کو کہتا ہے کہ جی پی ٹی آئی میری ہے. تو اب اس پر کیا کہیں گے کہ یہ ان کا فیوچر کیا ہے؟ سر پی ٹی آئی کا بھی ہم ذائچہ ہی دیکھتے ہیں. جب یہ پارٹی جس دن یہ بنی، تخلیق ہوئی، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ بدقسمتی یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو بنانے میں بھی ایک مخصوص جو طبقہ تھا اس کا نام ہے لائرز. ٹھیک ہے. قانون دان. وہ اس میں بہت زیادہ انوالو تھا، وہ ہمیشہ انوالو رہا. اور آپ اس کو بیڈ لک کہہ لیں کہ اتفاق ایسا ہے کہ ان کے ذائچہ میں جو ہے اس لائرز کی قانون دان ان کی پوزیشن اتنی اچھی بھی نہیں ہے. ان کا کنٹریبیوشن تو بہت رہے گا بھی، اور ان کی پارٹی کی جو ہے قیادت ہے، لیڈرشپ ہے، اس میں ان کا کنٹریبیوشن رہے گا لائر کا بہت زیادہ. لیکن وہ اس کو پولیٹیکل بینیفٹ نہیں دے سکیں گے. اور آپ نے دیکھا ابھی تک کہ اس پارٹی کو اگر سب سے
किसी ने नुकसान पहुंचाया तो वो भी लॉयर्स ही हैं कि इनको इवन आप तहरीक अदम एतमाद में देखें, इनको मिसगाइड किया गया लॉयर्स की तरफ से। जो कासम सूरी साहब की रूलिंग थी, ठीक है, उसने इसको नुकसान पहुंचाया। इवन उसके बाद खान साहब ने, आपको याद होगा कि इन्होंने जो है वो एक साबिका चीफ जस्टिस से उनसे मुलाकात भी की, उनसे फिर जो है लीगल एड और लीगल टीम को रीस्टेब्लिश करने की बात की, तो उन्होंने इस पे किया। लेकिन अब भी यही है कि ये अब इत्तेफाक ऐसा है कि कानून दान जो हैं, जो लॉयर्स हैं, इस पार्टी पे डोमिनेट हैं, और मैं ये समझता हूँ कि उनको कोई बेनिफिट नहीं दे रहे इस पार्टी को। अब एक पार्टी के लिए इससे ज्यादा सियासी डैमेज क्या होगा कि उससे उसका बिल्कुल इंतखाबी निशान छीन लिया जाता है, ठीक है। वो बिल्कुल। अपने इंतखाबी निशान जो है उस पे अपना लड़ नहीं रह सकती, और जो मौजूदा असम्बली है, बदकिस्मती कह लें कि उसमें पीटीआई का नाम नहीं है। एक बहुत ही लोअर ग्रेड की पार्टी जो है उसके साथ कोलेशन बना के और ये अपना वजूद जो है असम्बली में लेके आए हैं। तो ये बैड लक है। ये एक तकरीबन 1 साल 1.5 साल से इनके साथ, पार्टी के साथ, ये बैड लक चल रही। प्लेनेटरी पोजीशन, सितारों की पोजीशन जो है वो इस तरह थी कि ये इनके साथ बैड लक चल रही है। और अभी तकरीबन 1 साल जो है 2024 जो है ना, ये इसमें इनकी पार्टी को कोई ऐसा बेनिफिट नजर नहीं आ रहा मुझे कि वो फ्रंट पे आ जाए या अपनी असल नाम के साथ आ जाए या बहाली के साथ आ जाए। और इसमें इनको अपना लीगल जो है वो सेक्टर मजबूत करना पड़ेगा, ठीक है। और मैं इनको अगर एस्ट्रोलॉजिकली देखते हुए मशवरा दूं तो ये किसी भी तरह लॉयर्स को जो सेकंड टीयर में ले आए और जो प्रोफेशनल सियासतदान है उनको फ्रंट रो पे लेके आए, वो पार्टी को लीड करें, कंट्रोल करें, वो उसको संभालेंगे तो ये पार्टी फिर मतलब अपनी आ सकती है, अरूज पे आ सकती है, फ्रंट पे आ सकती है। तो इनको थोड़ा जो नॉन प्रोफेशनल किस्म के जो सियासतदान जो है उनको पीछे करें, नॉन प्रोफेशनल लॉयर जो हैं उनको पीछे करें, और प्रोफेशनल और जो एक्सपीरियंस सियासतदान हैं। और ख़ास तौर पर मैं ये कहूँगा कि वो खातून जो है सियासतदान अगर इस पार्टी को लीड करें तो वो शायद इसको ज़्यादा जो है आगे लेके आ सकती है, बेनिफिट ले सकती है। अच्छा सर, पीटीआई और खान साहब तो अभी अंदर हैं। खान साहब एक किंग हैं पीटीआई के, ठीक है। तो क्या वो अंदर बैठ के बाहर कोई किंग मेकर बना सकते हैं कि जी अब किंग मेकर के तौर पे कोई एक बंदा जो सा पार्टी को बकायदा लीड करे, क्योंकि गौहर साहब तो उस तरह से लीड नहीं कर रहे। सर मैं आपको बताऊं, देखें माशाल्लाह खान साहब की शख्सियत भी ऐसी है, इनके बगैर ना तो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स और ना पार्टी की पॉलिटिक्स, ठीक है। ये हर सूरत किसी ना किसी तौर जो है एंटर ही रहेंगे। इनके बगैर चाहे उनको जेल में डाल दिया, चाहे उनको वक्ती तौर पर कहते हैं इनकी सियासत खत्म की है, लेकिन फिर भी इनका नाम गूंजता रहेगा सियासत में, हमेशा गूंजता रहेगा। आज भी आप देखें भुट्टो साहब का नाम भी आप आज भी आप सुनते हैं, ठीक है। ये जब तक है जहाँ है ये इनका नाम गूंजता रहेगा। इनके बगैर पाकिस्तान की सियासत भी नामुकम्मल है, इनके बगैर पीटीआई की सियासत भी नामुकम्मल है। तो ये समझ ले कि जैसे भुट्टो साहब के बारे में कहा जाता था, आपने ये लफ्ज यहाँ भी सुना, वो खंबा भी खड़ा कर देंगे तो उसको वोट पड़ेंगे। और वो बिल्कुल। तो इसी तरह खान साहब जो है, जी, उन खान साहब जो है वो भी यहाँ पीटीआई की लीडरशिप जिसको भी देंगे लोग उसको सपोर्ट करेंगे। लेकिन ये है, ये वाइजली फैसला लेने की जरूरत है कि उसको जो है ना वकला के या नॉन प्रोफेशनल के रहमो करम पे ना छोड़े, और उसको पार्टी को जो है फ्रंट पे लाने के लिए एक मेच्योर क्यादत जो है लीडरशिप या एक कमेटी इस टाइप की कुछ बनाए जो इनको मेच्योरली जो है वक्ती तौर पर थोड़ा सा इनको स्टेप बैक भी आना पड़ता है तो करें और अपनी पार्टी को फ्रंट पे लेके आए। अच्छा सर, जिमनी इलेक्शन की बात करें तो जिमनी इलेक्शन में वो वाला टर्न आउट रहा जो 8 फरवरी वाला था, क्या कहेंगे? सर देखें, जिमनी इलेक्शन जो है, अभी मैंने कहा ना कि इनकी पार्टी जो है पीटीआई जो अंडर प्रेशर है, ठीक है। मैं सियारों की जुबान में बात कर रहा हूँ, नॉट के सियासी स्टेटमेंट नहीं है, सियारों की जुबान में बात कर रहा हूँ। तो जब अंडर प्रेशर है तो इनको अभी कोई भी पॉलिटिकल फेवर ना मिलनी थी ना मिलने वाली है, ठीक है। ये 2024 में एटलीस्ट इनको ऐसी कोई पॉलिटिकल फेवर नहीं मिलने वाली जिससे इनकी एंटिटी जो है वो आगे आ जाए, सामने आ जाए। इसलिए यही हुआ कि जिमनी इलेक्शन में भी फिर इनके कारकुन ने भी इसी वजह से फिर इंटरेस्ट नहीं लिया, उनको नजर आ रहे थे नताइज, और उनको पता लग रहा था कि पीटीआई लीडरशिप भी स्कैटर्ड है। शायद वो वकला जो है जो फ्रंट पे लीड कर रहे हैं वो भी अपने मफाद के लिए
ٹکٹیں لینے کے لیے، اور ہر کوئی، آپ نے صحیح کہا کہ ہر کوئی لیڈر بننے کی کوشش کر رہا ہے، ہر کوئی لیڈر بن رہا ہے، تو یہی کوشش کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے میں جو ہے نا آگے آ جاؤں. تو بہرحال یہ ہے کہ ان کو تھوڑا جو ہے اس میں سارا ریسٹرکٹنگ، آپ پارٹی کی بھی ریسٹرکٹنگ کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، سیاست کو بھی ان کو سارا جو ہے وہ نئے سرے سے اس کو اسٹیبلش کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ چیزیں ہیں، یہ جب اس کو اسٹیبلش کریں گے تو بہتر وے میں، تو انشاءاللہ یہ سارا کچھ جو ہے نا ان کو دوبارہ مل سکتا ہے. اچھا سر، نواز شریف صاحب چائنا گئے ہوئے ہیں، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کی سیاست ختم ہے؟ آگے وہ سیاست نہیں کریں گے یا سیاست کو کنٹینیو کریں گے؟ سر دیکھیں، نواز شریف صاحب جو ہے اس حوالے سے میں بات کروں گا. ایک ان کا طویل سیاسی بیک گراؤنڈ ہے، تو خوش قسمتی نے، لک نے ان کا ہمیشہ ساتھ دیا. بہت بڑے بڑے کرائسس سے وہ نکل آئے ہیں. لیکن آپ دیکھیں، آپ کو بھی، اب لوگوں کو حیرانی ہوتی ہے. ہم نے کسی وقت میں کہا تھا کہ نواز شریف جو ہے وہ اب شاید وہ عروج نہ دیکھ سکے، وہ مقام. جیسے میں نے پہلے بھی ذکر کیا نا کہ ایک سیاستدان کا مقام تو ہوتا ہے کہ وہ الٹیمیٹ ڈیزگنیشن لے لیتا ہے، دیٹ از پرائم منسٹر شپ ہے، پریزیڈنٹ شپ ہے. سیاستدان کا مقام تو یہ ہے. تو اگر وہ مقام نہیں لے رہا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سیاست میں اپنے اس مرتبے پہ نہیں آ سکا ہے جس پہ اس کو آنا چاہیے تھا. تو اب یہ ہے کہ جس طرح میں نے کہا کہ دیکھیں، عمران خان کا رول کوئی بندہ ختم نہیں کر سکتا سیاست میں، چاہے وہ جیل میں بیٹھا ہے، جیل سے باہر بیٹھا ہے، باہر کے ملک بھی اگر چلا جاتا ہے تو وہ یہاں پہ سیاست میں گونجتا رہے گا. تو نواز شریف کا بھی آپ اس کو یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کا بھی تقریباً یہی معاملہ ہے. وہ سیاست میں کسی نہ کسی طور رول تو پلے کرتے رہیں گے، لیکن شاید اب ان کو سیاست میں یہ مقام دوبارہ نہیں ملے پرائم منسٹر شپ کا. لیکن وہ ڈیفینیٹلی اپنی پارٹی میں کنگ میکر ہیں، اور ان کی ایک جو ہے انٹرنیشنل فیم ہے، ریکگنیشن ہے انٹرنیشنل. ان کا سمجھ لیں کہ پاکستان کے حوالے سے ایک برانڈ تو ضرور ہے. تو وہ چائنا میں جائیں گے، وہ اس طرح اب یہ ہی کریں گے کہ جس طرح ایک آپ سمجھ لیں کہ اسٹیٹس مین کا رول ادا کرنے کی کوشش کر چائنا رہے میں ہیں کہ جائیں گے؟ جی. چائنا میں دیکھیں وہ ایڈوانٹیج لیں گے، ان کے پرانے ریلیشنز ہیں، بہت زیادہ ریلیشنز ہیں، شہباز شریف صاحب کے بھی ریلیشنز ہیں. تو وہ اب کوشش تو کر رہے ہیں کہ اپنی پارٹی کو اور اس ملک کو وہ جو ہے وہ بینیفٹ دے سکیں. اور ڈیفینیٹلی جب وہ اس لیڈنگ رول میں تو آ رہے ہیں، اس طرح وہ نمایاں ہوں گے، سامنے آئیں گے. اور میرا خیال ان کا یہ چائنا کا دورہ جو ہے نا وہ کافی پازیٹیو رہے گا. ٹھیک ہے، برطانیہ تو نہیں جائیں گے؟ سر ابھی تو مطلب ٹیمپریرلی تو جا سکتے ہیں، ان کو کون روک سکتا ہے جانے سے. تو آنے سے روکے رکھا کچھ لوگوں نے، لیکن پھر بھی ڈیفینیٹلی وہ آ گئے. تو یہ ہے کہ آنا جانا لگا رہے گا کچھ پارٹی اس کا میں. سر جی، پیپل پارٹی کا دیکھیں ماشاءاللہ ہمارے ایکچولی پولیٹیکل سسٹم اس طرح کا رہا ہے کہ آپ دیکھیں کہ اسی طرح یہ کوئی وقت تھا کہ دو ہی پارٹیاں تھی، ٹو پارٹی سسٹم تھا، جس میں مسلم لیگ تھی، نواز لیگ تھی اور پیپل پارٹی تھی. ٹھیک ہے، اب پی ٹی آئی نے آ کے ان کو سمجھ لیں کہ ان کا وہ گرج توڑا سارا، اور اس میں رول. لیکن پی ٹی آئی ہماری جو ہے نا پیپل پارٹی، آپ اس کا کریں یا اسی طرح اس کا بھی ایک رول ہمیشہ سے موجود رہے گا. جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا کہ دیکھیں بھٹو صاحب کا ایک نام ہے، بڑا عرصہ سے ان کو دنیا سے گئے ہوئے کتنا زمانہ گزر گیا، لیکن انہوں نے جو ہے وہ ابھی بھی کہتے ہیں بھٹو زندہ ہے. تو بھٹو زندہ ہے تو پیپل پارٹی بھی زندہ ہے. ٹھیک ہے، تو وہ ان کا رول تو رہے گا زرداری ڈیفینیٹلی. اب یہ ہے کہ دیکھیں زرداری صاحب نے ماشاءاللہ جو ہے اپنا، جیسے میں نے عرض کیا کہ انہوں نے، یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ کوئی بندہ جو ہے صدر پاکستان وہ دوبارہ الیکٹڈ ہوا ہے. ٹھیک ہے، انہوں نے اپنا جو ہے مقام رول جو ہے وہ اچیو کیا ہے. لیکن اب یہ میرا خیال ہے ان کا لاسٹ ٹرم ہے، ٹینیور ہے. اس حوالے سے زرداری صاحب کا یہ قیادت اب شفٹ ہو جائے گی. آپ کو مستقبل میں ایک نئی بے نظیر ملنے کی امید آپ کر سکتے ہیں پاکستان میں، آسپا کہ بھٹو وہ ہے ان کی بیٹی جو ہے جی آسپا بھٹو جو ہے وہ آئندہ سے بلاول صاحب کی نسبت جو ہے نا آصفہ کا کردار آپ کو سامنے بہت نمایاں آئے گا. بلاول شاہ صاحب شاید کسی وقت بیک گراؤنڈ میں آپ کو نظر آئے، اسی طرح کنگ میکر کے طور پر زرداری صاحب کی جگہ لے پارٹی کو سنبھالے وغیرہ. لیکن جو لیڈنگ میں آئیں گی وہ فیوچر میں آصفہ کا مستقبل بہت برائٹ ہے.
پاکستان کا فیوچر کیا ہے سر؟ سر پاکستان کا فیوچر جو ہے وہ اگر ہم حقیقت پسندی سے بات کریں تو جو خواب ہم یہاں دیکھتے ہیں یا آئیڈیالائز کرتے ہیں کہ جی یورپ بن جائے گا یا کوئی دبئی یا اس طرح کچھ بن جائے گا، تو یہ ابھی منزل بہت دور ہے، لیکن گریجولی اگر یہ سسٹم چلتا رہے تو ہم بھی پاکستانی ہیں، آپ بھی پاکستانی ہیں، ہماری خواہش بھی ہے اور اللہ سے دعا بھی ہے تو کہ یہ اللہ تعالیٰ اس کو ترقی کامیابی دے، تو وہ آنے والا وقت جو ہے وہ مثبت ہی ہے، کچھ ہم اس طرح امید رکھ سکتے ہیں کہ ڈالر انشاءاللہ آنے والا یہ 2024 جی ڈالر کا فیوچر جی کیا دیکھ رہے ہیں؟ ڈالر کا فیوچر سر ڈالر سر ڈالر کا فیوچر جو ہے نا پاکستان میں اکانومی کے ساتھ ہی ریلیٹڈ ہے۔ پاکستان ترقی کرے گا تو ڈالر پہ سٹیبل رہے گا، اگر پاکستان ترقی نہیں کرے گا تو پھر ڈالر ترقی کرے گا تو یہ چیز سمجھ لے کہ اس چیز کو آپ بس زیادہ پھر ہم اس طرف آئے نا بات کریں تو لوگ پھر وہ سٹے کی طرف جانا شروع ہو جاتے ہیں، اور ڈیفینیٹلی ہمارا وہ مقصد تو یہ ہے کہ ہمارے ملک کا بھلا ہو، ٹھیک ہے؟ تو ابھی میں کہہ دوں گا کہ یار ڈالر تو ادھر جانے لگا تو صبح بے شک لائنیں لگ جائیں، تو ہمیں بھی اپنے ملک کا بھی خیال کرنا ہے، تو ہماری یہی دعا ہے کہ اللہ کرے انشاءاللہ ڈالر جی دعا ہے، خواہش ہے کہ ڈالر نیچے آنا چاہیے نا، اس کا مطلب نیچے آنے کا مطلب ہے کہ ہماری اکانومی سٹیبل ہو رہی ہے، مگر تو آنے اللہ بھی کرے لگ یہ ہے۔ مگر ہاں آنے بھی ابھی نہیں لگا، لیکن ہم فیوچر میں امید کر سکتے ہیں۔ آپ یہ سمجھیں نا کہ اگر یہ یہاں پہ سٹیبل بھی رہتا ہے نا تو یہ بھی ایک پلس پوائنٹ ہے، ٹھیک ہے؟ ڈاؤن نہ آئے، بڑے بھی نہ، ٹھیک ہے؟ تو یہ بھی پاکستان کی اکانومی کے لیے، معیشت کے لیے پلس پوائنٹ ہے، تو ابھی ڈالر کو ہم یہیں پہ رہنے دیتے ہیں۔ بہت شکریہ سر۔ شفیق مغل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کا خان صاحب کے حوالے سے یہ کہنا تھا کہ جی 22 مئی کے بعد خان صاحب کے لیے آسانیاں ہیں، مشکلات ختم نہیں ہو رہی، باہر آتے نظر آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے، یہ آگے جا کے دیکھیں گے یا بات کریں گے۔ شفیق صاحب سے ہماری مزید ملاقات بھی ہوتی رہے گی سر، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ سر، سلام پاکستان۔ جی بہت شکریہ۔